अमेरिकन रेवोल्यूशन था अमेरिका में, और ब्रिटिश अंग्रेज अमेरिका पे हुकूमत कर रहे थे और कई अमेरिकन अपनी देश की आजादी के लड़ रहे थे। इनमें से जो अव्वल नंबर पे थे वो थे जॉर्ज वॉशिंगटन, बेंजामिन फ्रैंकलिन, और ब्रिटिश हुकूमत के हिसाब से उस वक्त 1775 में नंबर 1 टेररिस्ट इन द वर्ल्ड, सबसे बड़ा दहशतगर्द उस वक्त था जॉर्ज वॉशिंगटन। ब्रिटिश हुकूमत के मुताबिक उस वक्त सबसे नंबर 1 टेररिस्ट दुनिया में था जॉर्ज वॉशिंगटन। जब यूएसए को आजादी मिलती है, वो टेररिस्ट नंबर 1, दहशतगर्द नंबर 1 बन जाता है प्रेसिडेंट ऑफ यूएसए। आप सोच सकते हैं, टेररिस्ट नंबर 1 बन जाता है यूएसए का प्रेसिडेंट। ऐसी कई मिसाल आप पेश कर सकते हैं। हम जानते हैं साउथ अफ्रीका में जब सफेद हुकूमत थी, अपार्टेड सिस्टम था, उस वक्त सफेद हुकूमत ने, व्हाइट अपार्टेड गवर्नमेंट ने नेल्सन मंडेला को कैद किया था 25 साल से ज्यादा रॉबिन आइलैंड में, और वो हुकूमत कहती थी टेररिस्ट नंबर 1 उस वक्त था नेल्सन मंडेला। जब साउथ अफ्रीका को आजादी मिलती है और गोरों की हुकूमत निकल जाती है, तो नेल्सन मंडेला को रिहा किया जाता है और उसको दिया जाता है नोबेल प्राइज फॉर पीस। आप सोच सकते हैं, जो शख्स को 25 साल से ज्यादा कैद किया जाता है रॉबिन आइलैंड में और कहा जाता है टेररिस्ट नंबर 1, दहशतगर्द नंबर 1, उसको वही काम के लिए रिहाई के बाद मिलता है अवार्ड नोबेल प्राइज फॉर पीस। ये नहीं कि पहले वो बुरा इंसान था और फिर अच्छा बना, वही काम के लिए जिसके लिए उसे कैद किया जाता है, उसी काम के लिए उसको मिलता है नोबेल प्राइज फॉर पीस। ये है मीडिया। टेररिस्ट नंबर 1 को मिलता है नोबेल प्राइज फॉर पीस। तो में ये पता लगता है कि जो भी पावर में है, जो भी ताकत में है, जो भी लक़ब वो ताकतवर देता है, वो लक़ब उस इंसान पे चिपक जाता है। आजकल लोग ये नहीं देखते हक क्या है, देखते ताकत किसके पास है। जिसके पास ताकत है, जो वो लक़ब देता है, वो लक़ब चिपक जाता है उस इंसान पे। इस्लाम में ताकतवर हमेशा सही नहीं, हक हमेशा सही है। हक, चाहे वो अमीर या गरीब हो, राजा या फकीर हो, गोरा या काला हो, इस्लाम में हक। जो कुरान की आयत से मैंने शुरू किया था इस तकरीर को, वकुल जाल हक वजाकल बातिल, सूरह इसरा सूरह नंबर 17 आयत नंबर 81 में, कि कहो कि हक आ चुका है और बातिल खत्म हो चुका है। ऐसी कई मिसाल है। मीडिया का स्ट्रैटेजी नंबर 6, छठी स्ट्रैटेजी जो मीडिया इस्तेमाल करती है, जिसे कहते हैं डबल स्टैंडर्ड्स, उर्दू में कहेंगे दोगलापन, डबल स्टैंडर्ड्स। मीडिया कहती है कि मुसलमान खवातीन हिजाब में है, ये खवातीन पे इस्लाम जुल्म कर रहा है। क्यों? क्योंकि हिजाब में है। दूसरी ओर हम देखते क्रिश्चियन नन, क्रिश्चियन सिस्टर्स, वो भी हिजाब में, उसका भी सर ढका हुआ है, लेकिन कहती अरे वाह, ये खवातीन कितनी मॉडेस्ट है, माशाअल्लाह, कितना पर्दा करती है। तो मुस्लिमा पर्दा करती है, हिजाब करती है, तो कहा जाता है ये खवातीन पे जुल्म हो रहा है। क्रिश्चियन सिस्टर्स, नन, जब पर्दा करती है तो कहा जाता है कि दे आर मॉडेस्ट। मुसलमान जब दाढ़ी रखते हैं, टोपी पहनते, कहा जाता है दहशतगर्द, ये दाढ़ी वाला टोपी वाला दहशतगर्द। जब सिख दाढ़ी रखते हैं और फेटा बांधते हैं, कहा जाता है वाह क्या मजहबी इंसान है, अपने मजहब का पालन कर रहा है। मुसलमान दाढ़ी रखता है, टोपी पहनता है, दहशतगर्द। सिख दाढ़ी रखता है, फेटा बांधता है, मजहबी इंसान। डबल स्टैंडर्ड्स, दोगलेपना। आप देखेंगे इंडियन मीडिया में भी कई बार आता है। हैदराबाद में एक 50 साल का अरब, 50 साल का मुसलमान अरब ने 18 साल लड़की के साथ शादी किया। फ्रंट पेज, 50 साल का अरब मुसलमान 18 साल लड़की से शादी किया।
دوسرے دن 50 سال کا مرد غیر مسلمان 8 سال کی لڑکی کو ریپ کرتا ہے, بلاತ್ಕಾರ کرتا ہے, آتا ہے نیوز بریف میں, چھوٹا سا نیوز اندر کے پیج میں, پیج نمبر 11, پیج نمبر 13. ایک 18 سال کی لڑکی مرضی سے شادی کرتی ہے 50 سال کے مرد سے, آتا ہے فرنٹ پیج. ایک 50 سال کا غیر مسلمان بلاತ್ಕಾರ کرتا ہے, زنا بالجبر کرتا ہے 8 سال کی لڑکی کے ساتھ, آتا ہے نیوز بریف میں. کیوں؟ ڈبل سٹینڈرڈز. ہم دیکھتے ہیں اکثر کہا جاتا ہے مسلم ٹیررسٹ, اسلامک ٹیررزم. اور آپ دیکھیں گے ایک پینل تھا ہمارے ایگزیبیشن میں کہ کئی بار دو اپوزٹ ہو ہی نہیں سکتا. مثال کے طور پہ اگر میں کہوں کہ آئس ایز کاٹ آن فائر, برف پر آگ لگ گئی, یہ ممکن ہی نہیں, برف آگ پکڑ ہی نہیں سکتا. اگر میں کہوں گا 4 سائڈڈ ٹرائنگل, 4 کونے والا ٹرائنگل, ٹرائنگل کے 4 کونے ہو ہی نہیں سکتے, ٹرائنگل کے 3 کونے ہوتے, یہ کانٹرڈکٹنگ ہے. اگر میں کہوں گا ہاٹ آئس کریم, گرم آئس کریم, ہو ہی نہیں سکتی. اسی طریقے سے اسلامک ٹیررزم, اسلام مطلب امن, ٹیررزم مطلب امن کے خلاف, تو اسلامک ٹیررزم ہو ہی نہیں سکتا. ایک مسلم ٹیررسٹ ہو ہی نہیں سکتا. ہو سکتا ہے کچھ لوگ جو اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہیں اور بھٹک جاتے ہیں اور اسلام کے خلاف کچھ کام کرتے ہیں, تو اسے مسلم ٹیررسٹ نہیں کہیں گے آپ. وہ تو بھٹکا ہوا, وہ تو اسلام کے دائرے کے باہر ہے اور وہ بے گناہ لوگ کی جان لے رہا ہے. لیکن اب میڈیا کو دیکھتے ڈبل سٹینڈرڈز کیا ہے. جب میں UK میں گیا تھا 3 سال پہلے, میرا لیکچر تھا, میں چیف اسپیکر تھا, جو کانفرنس آن ٹیررزم, دہشت گردی پہ کانفرنس تھا. تو اس کے بعد برمنگھم میں ہماری کرو ساتھ میں تھی, ہم لوگ شوٹنگ کر رہے تھے. شوٹنگ مطلب فلمنگ. ہم لوگ فلمنگ کو بھی شوٹنگ کہتے, تو بندوق کے ساتھ نہیں تھے, کیمرہ کے ساتھ تھے. ہم لوگ ایک گریو یارڈ میں ایک یہودی قبرستان میں شوٹنگ کر رہے تھے. تو دیکھیں 7-8 لوگ ٹوپی داڑھی والے, تو یہودی نے دیکھا, فوراً پولیس کو فون کیا. ہم نے شوٹنگ ختم کر لیے, فلمنگ ختم کر لیے. پھر پتا چلا کہ پولیس ہم لوگ کو ڈھونڈ رہی ہے. یہ کون 8-9 لوگ داڑھی ٹوپے والے, ابھی قبرستان میں کس کی جان لیں گے ہم بھائی. تو پتا چلتا ہے کہ لوگ ہمیں ڈھونڈ رہے. پھر ایک مشہور مسلمان چیف آف پولیس کو فون کرتا ہے کہ آپ کس کو ڈھونڈ رہے. نہیں, ہم کو پتا چلا کچھ لوگ وہ یہودی قبرستان میں کچھ چیز کرنے کے لیے آئے. تو مسلمان نے کہا کیا میں نے چند دن پہلے آپ کو DVD دی تھی ایک مقرر کی, ذاکر نائک. ہاں میں سن چکا ہوں, کیا اچھی تقریر تھی. وہی انسان تھا, وہ آدمی تھا قبرستان میں, مجھے پتا نہیں. وہ ڈھونڈ رہے کون داڑھی ٹوپی والا قبرستان میں کیا کر رہے. یہی UK میں, یہی انگلینڈ میں اکثر ہم جانتے ہیں کہ سب سے زیادہ جو بے گناہ لوگ کا جس نے قتل کیا ہے وہ ہے IRA, آئرش ریپبلکن آرمی. یہ آئرش ریپبلکن آرمی, یہ آرمی ہے, یہ خصوصاً کیتھلکس ہے. کرسچن میں بھی 2 بھاگ ہیں, کیتھلکس اینڈ پروٹسٹنٹ. یہ کیتھلک لوگ ہیں. انہیں کبھی بھی کیتھلک ٹیررسٹ نہیں کہا گیا ہے, کبھی بھی کرسچن ٹیررسٹ نہیں کہا گیا. کہا گیا IRA, آئرش ریپبلکن آرمی. علاقے کے بنیاد پہ جانا گیا, مذہب کے بنیاد پہ نہیں. ہم جانتے ہیں ٹامل ٹائیگرز, LTTE, لبریشن ٹامل ٹائیگرز علم. کبھی ہندو ٹیررسٹ کہا گیا ہم کو؟ نہیں. کیوں؟ کیونکہ وہ مسلمان نہیں ہیں. الفا آسام میں, یونائٹڈ لبریشن فرنٹ آف آسام, خصوصاً ایک ایسا آرگنائزیشن ہے, ٹیررسٹ آرگنائزیشن, جو خصوصاً مسلمان کا قتل کرتا ہے. اسے کبھی بھی ہندو ٹیررسٹ نہیں کہا گیا. کیوں؟ لیکن مسلمان پکڑا جاتا ہے, اسے کہا جاتا ہے مسلم ٹیررسٹ. کیوں؟ وائی دی ڈبل سٹینڈرڈز, وائی؟ اور تفصیل آپ اگر جاننا چاہتے تو میں تقریر سنیے
از ٹیررزم ا مسلم مونوپولی جو 2 سال پہلے میں نے دی تھی سن مقراظ ہال میں، اور 1 مہینے پہلے جو اردو میں دی تھی، کیا آتنکواد مسلمانوں کی وراثت ہے؟ اس میں ڈیٹیل میں اس کا ذکر کیا ہوں میں نے، وقت کی کمی ہونے کی وجہ سے صرف چند بات